बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। ये वजीफ़ा हर हाजत के लिए है, नियमतों की बारिश हो जाएगी। ये वजीफ़ा हदीस मुबारका में मौजूद है। हुजूर अकरम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये वजीफ़ा इरशाद फरमाया है। अब इसके मुजर्रब होने में ज़र्रा बराबर शक नहीं है। जो वज़ाइफ कुरान पाक में है, अहादीस में है, उन पर तजुर्बा नहीं किया जाता है, उन पर अमल किया जाता है। हाँ, अगर किसी आलिम ने एक वजीफा बताया, एक अमल बताया, उस पर भी अमल करना चाहिए, उस पर भी तजुर्बा नहीं करना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर कोई तजुर्बा करे तो कर सकता है। लेकिन वो भी जो अमल बताते हैं कुरान हदीस से बताते हैं, बस उसकी जो तादाद है, आदद है, वक्त है, वो जो ना तजुर्बा से साबित है, अपनी तरफ बताते हैं। और ये हदीस मुबारका में मौजूद है, इस पर हम अमल करें। ये हर नियमत के लिए, हर हाजत के लिए है। जिस हाजत के लिए पढ़ेंगे वो हाजत पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला के फजल करम से। लेकिन इसका जो वक्त है, उसी वक्त के अंदर ये वजीफा पढ़ना है। फिर इसकी जो तासीर होगी वो जाहिर होगी, इसका असर जाहिर होगा। ये वक्त से हटकर पढ़ेंगे तो उसका असर जाहिर नहीं होगा। तो ये हाजतें तो बहुत हैं, रिश्ते का भी हाजत है, और जो ना मोहब्बत का भी हाजत है, औलाद का हाजत है, ये सारी हाजतें। लेकिन आजकल जो सबसे बड़ी हाजत है वो रिस्क है। महंगाई आम है, लोग परेशान हैं, बेरोजगार हैं, कारोबार नहीं है। तो जो ना ये जो वजीफा है, इसको हम रिस्क की नीयत करके पढ़े। इसलिए कि रिस्क सिर्फ खाने पीने का नाम नहीं है। हम समझते हैं रिस्क का जब नाम लेते हैं, रिस्क का जब नाम सुनते हैं तो यही हम समझते हैं कि ये खाने पीने का नाम है। नहीं, बीवी भी रिस्क में दाखिल है, बच्चे भी रिस्क में दाखिल हैं, ये घर है ये भी रिस्क में दाखिल है, कपड़े भी रिस्क में दाखिल है, और इसी तरफ की सवारी है वो भी रिस्क में दाखिल है। तो आपकी सेहत ये भी रिस्क है, आपका इल्म ये भी रिस्क है। हर वो चीज़ें रोज़मर्रा इंसान जो इस्तेमाल कर रहा है, इंसान को जो मिल रहे हैं, उनका नाम रिस्क है। तो रिस्क के लिए बड़ा ये मुजर्रब अमल है। जिसको भी बताया है तो उन्होंने यही बताया कि मेरा काम हो गया। एक शख्स ने बताया, उसके नौकरी का मसला था। तो ये जब ये पढ़ना शुरू किया तो 3 दिन के अंदर अंदर उसका काम हो गया। और एक शख्स ने ये भी बताया कि जना जब मैंने ये पढ़ना शुरू किया तो वो औरत थी, पढ़ना शुरू किया, मुझे तकरीबन 36 लाख मुझे मिल गए। पूछा कैसे मिल गए? बोला अपने तो थे लेकिन फंसे हुए थे, मैं मायूस हो चुकी थी, लेकिन वो रकम मुझे मिल गई। तो एक अगर किसी जगह कोई रकम जो ना वो जो ऐसे फंस गई है और इंसान मायूस हो गया है, या कर्जे हैं लोग नहीं दे रहे हैं, या अपने ऊपर कोई कर्जे हैं, तो कारोबार जो ना ठप हो गया, कारोबार नहीं चलता है, ग्राहक नहीं आ रहे, तो रिस्क में तंगी है, तो आप ये वजीफा पढ़ें। हाँ, तो जिसको रिश्ता चाहिए वो रिश्ते के लिए पढ़ें। हाँ, औलाद चाहिए औलाद के लिए पढ़ें। कारोबार चाहिए तो कारोबार के लिए ये पढ़ें। बड़ा मुजर्रब वजीफा है। हाँ,
کیونکہ یہ حدیث پاک میں ہے۔ تو حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ جو بانی تبلیغ تھے، وہ بھی یہ وظیفہ لوگوں کو بتاتے تھے، اور ہر اللہ کے جتنے بھی دوست ہیں، ولی ہیں، علماء ہیں، یہ وظیفہ لوگوں کو بتاتے ہیں تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہو جائیں۔ یہ ایک دعا ہے، آپ اللہ کو یاد کر رہے ہیں تو، لیکن بڑا عجیب و غریب یہ وظیفہ ہے۔ الحمدللہ جب سے یہ حدیث مجھے ملی ہے، میں نے سنا ہے، تو میں پابندی کے ساتھ یہ وظیفہ کر رہا ہوں، الحمدللہ خیر و برکت بھی دیکھ رہا ہوں۔ اس لیے میں آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اس کو پابندی کے ساتھ پڑھیں، مرد بھی پڑھیں، عورتیں بھی پڑھیں، گھر کے ہر مرد ہر عورت جو نا اس وظیفے کو پڑھے، اپنی زندگی کا معمول بنا دے، کیونکہ یہ روزمرہ جتنی چیزیں مل رہی ہیں سب رزق میں داخل ہیں، تو روز مرہ یہ چیزیں ہمیں ملتی رہیں اور بڑھتی رہیں، خیر و برکت جو نا اللہ پاک کی طرف سے ہمیں ملتا رہے، تو اس وظیفے کو زندگی کا معمول بنا دیں۔ یہ وظیفہ فجر کی سنتوں کے بعد اور فجر کے جو نا فرائض سے پہلے، یعنی سنتوں اور فرض کے درمیان اس وظیفے کو جو نا 100 مرتبہ پڑھنا ہے بغیر ناگا، اس کو 100 مرتبہ پڑھ لیں۔ تو مثلا آپ گھر میں اگر سنتیں پڑھتے ہیں تو پڑھتے ہی جو نہیں وظیفے کو پڑھتے جائیں، مسجد تک جائیں گے، سو جو نا وہ عادت آپ کی پوری ہو جائے گی۔ یا مسجد میں سنتیں پڑھ لیں گے تو وہاں بیٹھ کے دھیان کے ساتھ اس کو پڑھ لیں، اور مستورات ہیں جو بہنیں ہیں وہ گھر میں بیٹھ کے جو نا نماز جب پڑھتی ہیں تو اس وظیفے کو جو نا وہ بھی پڑھ لیں۔ تو شیخ سے پوچھا گیا کہ اگر بالفرض اس وقت نہیں پڑھ سکے تو کیا کرے؟ تو بتایا کہ جو نا جب تک کہ فجر کی نماز کا وقت باقی ہے تو اب یہ وظیفہ پڑھیں گے، انشاءاللہ اس کا اثر ظاہر ہوگا۔ لیکن فجر کی جو نماز کا وقت چلا گیا تو آپ پڑھیں گے، اس کا اثر ظاہر نہیں ہوگا۔ تو جو نا فجر کا وقت داخل ہوتے ہی آپ پڑھیں، جب تک فجر کا وقت باقی ہے آپ اس کو کبھی بھی پڑھ سکتے، لیکن بہترین جو وقت ہے میں بتایا جو نا یہ سنتوں اور فرض کے درمیان ہے، اس کو 100 مرتبہ پڑھیں، پھر اس کی تاثیر آپ دیکھیں، زندگی کا معمول اس کو بنا دیں۔ وہ وظیفہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ۔ یہ ہے، یہ وہ کلمات ہیں جن کے ذریعے سے جو نا مخلوق کو رزق دیا جاتا ہے، اور اس میں آخر میں استغفار بھی ہے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ اللہ پاک موسلادھار بارش دے دیں گے، اولاد دیں گے، مال دیں گے، باغات دیں گے، نہریں چلائیں گے۔ یہ اس میں استغفار بھی داخل ہے، استغفار کے ذریعے سے اللہ جل شانہ بھی رزق دیتے ہیں، اور اس میں وہ تسبیح داخل ہے جس کے ذریعے سے مخلوق کو جو نا وہ رزق دیا جاتا ہے۔ تو اس کو پابندی کے ساتھ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، یہ ہے، اور ہر بہن بھائی تک اس کو پہنچا دیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔